سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے ممبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطف تشریف لے آئے۔